دو چار قطعات کہ خوباب شناؤں میں اور جب بھی گفتگو درود، خوباب شناؤں میں اور جب بھی گفتگو درود، فضا کو خلد بنا جائے رنگ کو میں درود، خوباب شناؤں میں اور جب بھی گفتگو درود، فضا کو خلد بنا جائے رنگ ہوئے درود. اگر یہ سچ ہے کہ اذکار چہرہ رکھتے ہیں، اگر یہ سچ ہے کہ اذکار چہرہ رکھتے ہیں، تو پھر حضور کی صورت ہی ہوگا ڈوبے درود. اگر یہ سچ ہے کہ اذکار چہرہ رکھتے ہیں، تو حضور کی صورت ہی ہوگا ڈوبے درود. اور ان کی مدت میں کٹے عمر اگر اور بھی ہو، ان کی مدت میں کٹے عمر اگر اور بھی ہو، نہیں یہ عمر ہی اگر عمر خضر اور بھی ہو، ان کی مدت میں کٹے عمر اگر اور بھی ہو، نہیں یہ عمر ہی اگر عمر خضر اور بھی ہو، ماورائے بشریت بھی بہت کچھ ہے وہ ذات، ماورائے بشریت بھی بہت کچھ ہے وہ ذات، او بشری تو کہیں ایسا بشر اور بھی ہو، بشری تو کہیں ایسا بشر اور بھی ہو. پتے ہر پردہ توصیف کی عارف تو نکلتا ہے، پتے ہر پردہ توصیف کی عارف تو نکلتا ہے، نبی کی نعت میں بھی حمد کا پہلو نکلتا ہے، ہر پردہ توصیف یا رب تو نکلتا ہے، نبی کی نعت میں بھی حمد کا پہلو نکلتا ہے، اور ثنائے روشنی میں دھیان روشن کر کر رہتا ہے، ثنائے روشنی میں دھیان روشن کر کر رہتا ہے، لکھوں صلی اللہ تو تیر سے اللہ نکلتا ہے.